थोड़ी देर में आप सुनेंगे हमारा अगला कार्यक्रम। ये आकाशवाणी का लखनऊ केंद्र है। पेश खिदमत है उर्दू प्रोग्राम। आज की उर्दू बज़्म लेकर मैं आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद उमैर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आदाब कबूल फरमाएं। सामीन, दौरे हाजिर को टेक्नोलॉजी का ज़माना कहा जाता है। इंटरनेट ने दुनिया को एक आलमी गांव में तब्दील कर दिया है, जहां मालूमात तक रसाई चंद लम्हों की बात बन गई है। हर चीज़ डिजिटल फॉर्म में आ चुकी है और नौजवान नस्ल की दिलचस्पी मोबाइल फोन्स, टैबलेट्स और लैपटॉप्स तक महदूद होती जा रही है। ऐसे में ये सवाल अक्सर जहनों में आता है कि क्या किताबों की अहमियत ख़त्म हो चुकी है? तो इसका सीधा सा जवाब यही होगा, नहीं, क्योंकि किताबों की अहमियत आज भी उतनी ही बरकरार है जितनी के माजी में थी, बल्कि बाज़ पहलुओं से तो और भी बढ़ गई है। इसकी वजह यह है कि किताबें इल्म, हिकमत, तारीख, तहजीब और सोच का खजाना होती हैं। इंटरनेट पर मौजूद मालूमात वक्ती हो सकती है, लेकिन किताबों में मौजूद इल्म गहराई, तहकीक और तसलसल के साथ होता है। एक किताब लिखने के पीछे महीनों या सालों की मेहनत होती है, जबकि इंटरनेट पर अक्सर मवाद फौरी और सतही नौयत का होता है। किताबें इंसान की सोच को तब्दील करती हैं, तवज्जो मरकूज रखने का सलीका सिखाती हैं और ज़बान व बयान में निखार पैदा करती हैं। इसी तरह इंटरनेट जहां इल्म को फैलाने में अहम किरदार अदा कर रहा है, वहीं उसके ज़रिए इल्म से तवज्जो हटाने वाले अनासिर भी उसमें मौजूद हैं। मज़ीद ये कि कुतुब खानों में आज भी हर किस्म के मौज़ूआत पर अच्छी और मेयारी किताबें दस्तयाब हैं, खा वो अदब से ताल्लुक़ रखती हों, साइंस, तारीख़, मज़हब या फ़लसफ़े से। उनमें इंसान को सिर्फ मालूमात ही नहीं मिलती, बल्कि तजर्बात, मुशाहिदात और ज़िंदगी के सबक भी हासिल होते हैं। इसी के पेश नज़र आज हमने एहतमाम किया है कि मुबाहिसे का मौजू है इंटरनेट के दौर में किताबों की अहमियत। इस उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए आज की उर्दू बज़्म में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब डॉक्टर हिमायत हुसैन साहब, साबिक एडिटर रोज़नामा राष्ट्रीय सहारा उर्दू, जनाब डॉक्टर अकबर अली साहब, असिस्टेंट प्रोफेसर मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी लखनऊ कैंपस, और नाचीज़ सैयद मोहम्मद उमैर। हम सबसे पहले अपने दोनों खुसूसी मेहमान का आज के उर्दू प्रोग्राम में खैर मकदम करते हैं, इस्तकबाल करते हैं। और अब बिला ताख़ीर व तमहीद डॉक्टर हिमायत हुसैन साहब से सवाल है, क्या इंटरनेट ने किताबों की जगह ले ली है? इस पर आप हमारे सामीईन के लिए इज़हार ख्याल फरमाएं। उमैर साहब, किताबों की अहमियत रोज़े अज़ल से दौरे हाजिर तक मुसल्लम रही है, आज भी है। हालांकि ये इंटरनेट का दौर है, इंटरनेट ने ज़िंदगी के तरीक़े बदल दिए हैं। क्योंकि ये टेक्नोलॉजी का दौर है और लोग जो है आसानियाँ चाहते हैं जी। किताबों में अगर आप किसी मौजू की तलाश करें तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। नेट में ये है कि आपको एक क्लिक पर सारी चीज़ें दस्तयाब हो जाती हैं, लेकिन नेट में जो मवाद आपको मिल रहा है उस पर आप कितना भरोसा कर सकते हैं, ये एक अहम मसला है जी। किताबों में जो चीज़ें दस्तयाब हैं वो आज भी हैं, और अगर आप साल 2 साल 4 साल 10 साल के बाद भी चाहें तो वो चीज़ आपको वैसी की वैसी मिल जाएगी। तो किताबों की अपनी अहमियत है, दौरे हाजिर में भी है, माजी में भी रही है, और जो हालात हैं वो ये हैं कि मुस्तकबिल में भी किताबों की अपनी अहमियत रहेगी। बिल्कुल सही कहा आपने, किताबों की अपनी अहमियत बरकरार रहेगी। वो माजी में भी इसी तरह बरकरार थी और मौजूदा दौर में भी बरकरार है, क्योंकि किताबों में चेंजिंग नहीं की जा सकती, किताबों में रद्दो बदल नहीं किया जा सकता, जबकि इंटरनेट पर जो मौजूद मवाद मिलता है उसमें किसी तरह की खुर्द-बुर्द की जा सकती है, उसको बदला जा सकता है। लिहाजा ऐसे में किताबों की अहमियत मुस्तकबिल में भी बरकरार है।
بہت اچھی بات آپ نے کہی. ایک سوال ڈاکٹر اکبر علی صاحب سے کریں گے. ڈاکٹر صاحب، اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ مطالعے کے لیے کاغذی کتابیں زیادہ مفید ہیں یا پھر انٹرنیٹ پر موجود ڈیجیٹل مواد و معلومات زیادہ مؤثر ثابت ہوگا؟ اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ شکریہ عمر صاحب. دیکھیے، میں جس نسل سے تعلق رکھتا ہوں، ہمارا براہ راست رشتہ کتب بینی سے رہا ہے. یہ کہنا تھوڑا سا میں اتفاق اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ انٹرنیٹ پر جو کتابیں ڈاؤن لوڈ ہیں وہ اپنی اصل شکل میں تو ہیں، لیکن ان کتابوں کو پڑھنا انٹرنیٹ پر میرے خیال میں اتنا آسان نہیں ہے جتنا کہ ہم براہ راست کتابوں کو پڑھنے کی ہمیں جو آسانی ہوتی ہے، اس میں جو دلچسپی ہوتی ہے. جناب والا، کتابوں کے جو اوراق ہیں ان میں بھی ایک موسیقی ہوتی ہے، ان میں بھی ایک رشتوں کی گرمی ہوتی ہے. کتابوں کے تعلق سے میں چاہتا ہوں کہ ایک پرانے شاعر ہیں بابا کرشن گوپال مغموم، ان کا ایک شعر ہے: اے کتابوں گلے سے لگ جاؤ، میری ہمدم ہو رازدار ہو تم، مجھ کو غم سے پناہ دیتی ہو، میری ہمدرد و غم گسار ہو تم. غالب نے بھی کہا ہے کہ آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا، تو آدمی سے انسان بننے کا جو عمل ہے وہ یقیناً کتب بینی کے حوالے ہی سے ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے. بہت اچھی بات آپ نے کہی کہ کتب بینی بالکل مفید ثابت ہوگی، اور آج کے وقت میں بھی کتب بینی جتنی زیادہ مفید ثابت ہو سکتی ہے، وہ ڈیجیٹل فارم میں جو بھی مواد ملتا ہے، معلومات ملتی ہے انٹرنیٹ پر، وہ اتنی مؤثر ثابت نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ اس سے ذہن بھٹک سکتا ہے، ذہن ادھر سے ادھر جا سکتا ہے اور یکسوئی نہیں رہ پاتی. جبکہ کتب بینی کے اندر یکسوئی ہوتی ہے اور اس کے اندر بہت ہی اچھی طریقے سے دماغ میں تمام معلومات بیٹھ جاتی ہیں. بہت اچھا کہا. ایک سوال ڈاکٹر حمایت حسین صاحب سے کریں گے. ڈاکٹر صاحب، انٹرنیٹ کے اس دور میں کیا آج بھی اسکولوں اور تعلیمی اداروں کو طلبہ و طالبات کو کتابیں پڑھنے کی ترغیب دینے پر زور دینا چاہیے؟ اس پر آپ کی کیا رائے؟ عمر صاحب، طلبہ کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ کتابوں پر توجہ دیں. جی. کتابوں کا مطالعہ جو شعور پیدا کرتا ہے طلبہ میں، جی، میرے خیال میں انٹرنیٹ سے وہ شعور نہیں آ سکتا. جی. اور کتابیں، بزرگوں نے فرمایا ہے کہ بہت اچھی دوست ہوتی، تو کتابوں سے دوستی کرنا اور کتابوں سے محبت کرنا یہ ہمارے طلبہ کے لیے بہت ضروری ہے. اور اس سے جو علم حاصل ہوتا ہے یا جو ان کو سلیقہ آتا ہے اور بہت سی چیزیں ان کو جو معلومات ہوتی ہیں وہ انٹرنیٹ میں شاید نہیں ہو سکتی ہیں. جی. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ انٹرنیٹ میں کچھ ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں جو طلبہ کے لیے مناسب نہیں ہیں. اب وہ اگر انٹرنیٹ پہ وہ سرچ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کچھ چیزیں، یہیں ذہن بھٹکتا ہے اور وہ اگر ذہن ان کا دوسری طرف چلا جائے تو یہ ان کے لیے نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے. کتابوں سے یہ ممکن نہیں ہے. تو کتابیں بہت ضروری ہیں طلبہ کے لیے، تو انتہائی ضروری ہے کہ ان کو کتابوں سے محبت کرنی چاہیے، کتابوں کا مطالعہ کرنا چاہیے. جی بالکل، آپ نے صحیح کہا کہ اسکول اور تعلیمی اداروں کو اپنے طلبہ کے اندر یہ شوق پیدا کرنا چاہیے کہ وہ کتابی شکل میں اپنا مطالعہ جاری رکھیں، کتب بینی کریں. کتابیں انسان کی سب سے اچھی دوست ہوتی ہیں، آپ نے کہا، یہ بہت ہی اچھی بات ہے. اس سے انسان کے اندر یکسوئی آتی ہے اور پختگی پیدا ہوتی ہے. بہت اچھی بات. ایک سوال یہاں پر ڈاکٹر اکبر علی صاحب سے کریں گے. ڈاکٹر صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ موجودہ وقت میں انٹرنیٹ پر بے شمار مواد و معلومات ہے، اچھی بھی ہے اور بری بھی ہے. تو کیا آن لائن مواد و معلومات کتابی مطالعے سے دوری کا سبب بن رہا ہے؟ اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے، سائنس کی جو نعمتیں ہیں اور جو برکتیں ہیں ان سے ہم قطعی انحراف نہیں کر سکتے. اگر ہم کو جدید بننا ہے تو جدید زمانے کے ساتھ چلنا ہوگا، لیکن ہماری نئی نسل جو انٹرنیٹ سے قریب ہو رہی ہے تو وہ انٹرنیٹ کا معاملہ یہ ہے کہ اس میں تمام طرح کے مواد ہیں. کتاب کا جب انتخاب، مثلا آپ کو دیوان غالب کی غزلوں کو پڑھنا ہے تو آپ لائبریری میں گئے، آپ نے دیوان غالب اٹھایا، اس کو پڑھنا شروع کیا. لیکن انٹرنیٹ پر جب ہم جائیں گے، سرچ کریں گے تو ضروری نہیں کہ ہماری توجہ صرف دیوان غالب تک ہی مرکوز رہے. ہمارا ذہن بھٹک سکتا ہے. اس لیے جو خاص کر کے جو نئی نسل ہے، جو ہمارے طلباء ہیں، جو ہمارے ٹین ایجرز ہیں،
उनके लिए ये जरूरी है कि वो अपना रिश्ता किताबों से बरकरार रखें। और एक चीज और मैं कहना चाहता हूँ कि इंटरनेट पर जो हम मवाद सर्च करते हैं और जो किताबों को पढ़ते हैं उसमें बहुत फर्क है। हमारा हाफजा किताबों को पढ़ने से मजबूत होता है और इंटरनेट पर सर्चिंग से हमारा हाफजा कमजोर होता है। मैं देखता हूँ कि आजकल के लड़के वो जो टेबल पहाड़ा होता था वो बगैर साहब मोबाइल के और कैलकुलेटर के बताते ही नहीं है, जबकि हम सब लोगों को अजबर है। बहुत अच्छी बात आपने कही कि ऑनलाइन के फायदे अपनी जगह मुसल्लम है और साइंस ने जो भी इजादात की हैं और जो भी तरक्की की है उससे फायदा उठाना चाहिए, लेकिन तवज्जो हटाने वाले अनासिर भी उसके अंदर पाए जाते हैं। इसलिए ज्यादा तवज्जो अगर हम किताबी शक्ल में मुताला करने में लगाएं तो ये ज्यादा बेहतर होगा। इससे हाफजा भी मजबूत होगा और याद रखने में तमाम चीजें आसान होंगी। एक सवाल डॉक्टर हिमायत हुसैन साहब से करेंगे। डॉक्टर साहब, देखने में आ रहा है कि इंटरनेट की वजह से हमारी नौजवान नस्ल किताबों से बहुत दूर होती जा रही है, तो क्या मालूमात हासिल करने के लिए आज भी किताबों पर ही इन्हिसार किया जाए? इस पर आप क्या कहते हैं, वजाहत फरमाएं। उमर साहब, ये बहुत जरूरी है कि हम किताबों से अपना रिश्ता सुधार रखें जी, क्योंकि जिस तरह से नेट के दौर में हम किताबों से दूर हो रहे हैं वो हमारे लिए बल्कि नई नस्ल के लिए बहुत नुकसानदेह है जी। हमारी नई नस्ल को कि अगर आप किताबों से मोहब्बत करेंगे, किताबों से अपना रिश्ता उस्तवार रखेंगे, तो आपको अपने अजदाद की जिंदगी और उनके मामूलात और उनके वाकयात का इल्म होगा। बहुत नेट से ये चीजें मेरे ख्याल में पॉसिबल नहीं है। तो ये बहुत जरूरी है कि हम किताबों से मोहब्बत करें, किताबों से अपना रिश्ता उस्तवार रखें और किताबों से हमें जो इल्म हासिल होता है जी, वो हमारे ज़हनों में जिस तरह महफूज होता है वो नेट से पॉसिबल नहीं है। तो बिल्कुल साफ बात है कि नौजवान नस्ल को किताबों पर इन्हिसार करना चाहिए और उस पर पूरे तौर पर तवज्जो देनी चाहिए। इंटरनेट के जरिए उस पर मुनहसिर होना बहुत अच्छी बात नहीं है। किताबी शक्ल में अगर मुताला किया जाएगा तो वो हिफाजत का और महफूजियत का जरिया भी बनेगा। एक सवाल यहाँ पर डॉक्टर अकबर अली साहब से करेंगे। डॉक्टर साहब, अदबी ज़ौक़ पैदा करने के लिए आज के वक्त में किताबों का मुताला करना कितना मुफीद हो सकता है, इस पर आप क्या कहते हैं? देखिए साहब, अक्सर मेरे दोस्त जो उर्दू दान नहीं हैं लेकिन उर्दू से शगफ रखते हैं, अक्सर वो गालिब और इकबाल के गलत अशार जी इंटरनेट पर देखें, सोशल मीडिया पर भरमार है साहब। मैंने कहा कि अरे भाई, गालिब का ये मिजाज नहीं है, आप किस तरह की बात कर रहे हैं? तो इससे अंदाजा होता है कि अगर हमको अपने असलाफ, अपने कदीम शोरा हैं जो असातिज़ाए फन हैं, अगर आप चाहते हैं कि उनको, उनकी तख्लीकात को सही तौर पर महफूज रखा जाए नई नस्ल के अज़हान में, तो लाजिम है कि हमारा रिश्ता किताबों से मजबूत होना चाहिए। वरना इसी तरह हमारी नस्ल जब गलत अशार को सही शायर पर मुंतबिक करेगी, उनका कलाम समझ के पढ़ेगी, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता यही होगा कि हम गालिब के कलाम को भूल जाएंगे, हम फिराक के कलाम को भूल जाएंगे, हम प्रेमचंद की कहानियों को भूल जाएंगे। इसलिए लाजमी है कि हमारा रिश्ता किताबों से मजबूत रहे। बहुत सही, ये बहुत अच्छी बात कही कि अदबी ज़ौक़ के लिए किताबों का होना बहुत जरूरी है। उससे जहन भी नहीं भटकता और फनी टेक्निकल चीजें जो है वो इंसान के अंदर पैदा होती हैं और तभी एक इंसान फनकार बनता है और बेहतरीन उस्ताद बनता है। इसलिए अदबी ज़ौक़ के लिए किताबी मुताला करना चाहिए, न कि इंटरनेट पर मौजूद मवाद जो इंसान को तहकीक की बुनियाद पर इधर से उधर कर सकता है, उससे बचना चाहिए। बहुत अच्छा कहा आपने। एक सवाल डॉक्टर हुसैन साहब से करेंगे। डॉक्टर साहब, क्या डिजिटल लाइब्रेरिया, मकतबे, कागजी किताबों का मुअस्सिर नेमल बदल साबित हो सकते हैं? तो क्या कहते हैं? देखिए, दो चीजें हैं जी। हमें अपने आप को वक्त के साथ भी लेके चलना है। बिल्कुल। तो टेक्नोलॉजी अगर डेवलप कर रही है और सहूलियात हमें मिल रही हैं और बहुत सी चीजें हमारे सामने आ रही हैं, तो अपने आप को अलग नहीं कर सकते। बिल्कुल, हमें उसके साथ चलना है जी। लेकिन उसके साथ चलने का ये कतई मतलब नहीं है कि हम अपनी माजी की रवायात को फरामोश करें। तो हमें अपनी माजी की रवायात को बरकरार रखते हुए टेक्नोलॉजी के साथ आगे चलना है। और डिजिटलाइजेशन बहुत जरूरी है, ठीक
ٹھیک ہے ہو رہا ہے, اس کے ساتھ بھی چلنا چاہیے. کتابیں محفوظ ہو جائیں گی کیونکہ اب نئی کتابیں چھپ نہیں رہی ہیں, بہت سے ہمارے اساتذہ کی جو کتابیں نہیں مل رہی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ آپ کتابوں سے دوری بنا لیں. بہت اچھی بات آپ نے کہی کہ ڈیجیٹل فارم میں اگرچہ لائبریریاں آ رہی ہیں تو ان کے ساتھ ساتھ جو ہے فزیکل جو کتابیں ہیں ان کی اپنی اہمیت اپنی جگہ مسلم ہے, ان سے انکار نہیں کیا جا سکتا. لیکن سائنسی ترقی کے باوجود سائنس سے فائدہ اٹھانا بھی اچھی بات ہے. ایک آخری سوال ڈاکٹر اکبر علی صاحب سے, آج کے مباحثے کے پیش نظر ہماری نوجوان نسل کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے, وہ ضرور دیں آپ. شکریہ عمیر صاحب. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو آج کا مذاکرہ ہے یہ بر وقت ہے اور نئی نسل کو اس سے استفادہ کرنا چاہیے اور اس کی روشنی میں اپنا لائحہ عمل طے کرنا چاہیے. اور سوال یہ ہے کہ ٹھیک ہے جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا, میں نے بھی کہا کہ سائنس کی نعمتوں اور سائنس کی برکتوں سے ہم انحراف نہیں کر سکتے ہیں. ڈیجیٹل لائبریری کی اپنی اہمیت ہے لیکن جو ہمارے کتب خانے ہیں ان کو محفوظ رہنا چاہیے. تو نئی نسل کو انٹرنیٹ کے جہاں تک مثبت پہلو ہیں اس سے فائدہ اٹھائیں لیکن اپنی کتابوں سے رشتہ نہ ختم کریں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ صاحب کتابیں چھپتی ہیں لیکن خریدار نہیں ہے. بک سیلرز کے یہاں جائیے تو ان کو شکایت ہے کہ صاحب پرانے ہی لوگ کتابیں خرید کے پڑھتے ہیں. نئی نسل کے ہمارے جو لڑکے ہیں خاص کے جو طالب علم ہیں وہ ٹیکسٹ کی نصابی کتابیں بھی نہیں پڑھتے. اب بتائیے اگر نصابی کتابیں آدمی نہیں پڑھے گا, گلزار نسیم نہیں پڑھے گا, سحر البیان نہیں پڑھے گا, باغ و بہار نہیں پڑھے گا, آب حیات نہیں پڑھے گا تو کیسے وہ جانے گا کہ ہمارا ادبی سرمایہ کیا ہے. لہٰذا یہ لازم ہے کہ صاحب ہمارا کتابوں سے رشتہ اسی طرح مضبوط ہونا چاہیے جیسا کہ ہمارے زمانے میں تھا یا ہم سے پہلے کے جو لوگ تھے. تو کتابوں کا رشتہ اپنی جگہ اور نئی ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانے کا شعور اپنی جگہ. لہذا یہ ہمارا اندر شعور ہونا چاہیے کہ اصل کیا ہے نقل کیا ہے. بہت صحیح. یہاں پر ایک سوال آخر میں ڈاکٹر حمایت صاحب سے بھی کریں گے کہ آپ ہمارے نوجوان نسل کو یہاں پر کیا پیغام دیں گے. عمر صاحب, نوجوان نسل کے لیے جو ایک اہم پیغام ہے اس وقت, ہم اردو کے طالب علم ہیں بالکل, تو ہم یہ چاہتے ہیں, ہمارا پیغام یہ ہے, بہت سے ہمارے جو طلبہ ہیں چاہے وہ مشاعروں میں ہو یا کہیں بھی ہو وہ رسم الخط سے ناواقف ہیں. تو ہمیں اردو رسم الخط ہماری نئی نسل کو سیکھنا چاہیے کیونکہ اردو رسم الخط سیکھنے کے بعد جو تلفظ اور جس طرح سے آپ کی گفتگو, آپ کی زبان میں جو شیرینی, جو چاشنی اور جو حلاوت ہوتی ہے, وہ اگر آپ اردو رسم الخط سے ناواقف ہیں تو میرے خیال میں وہ آپ کی زبان میں شیرینی چاشنی نہیں آ سکتی. بہت صحیح, بہت اچھی بات آپ نے کہی کہ نوجوان نسل کو رسم الخط بھی سیکھنا چاہیے. آج کی نوجوان نسل کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ ضروری ہے ان کے لیے کہ ہم رسم الخط بھی سیکھیں کہ کس طرح وہ لفظ لکھا جاتا ہے, کس طرح پڑھا جاتا ہے, اس کا تلفظ کیا ہے, تاکہ اردو اپنی شیری اسی طرح بکھیرتی رہے. بہت اچھی بات. سامعین, آج کے مباحثے کا لب لباب نچوڑ یہی ہے کہ انٹرنیٹ کی آسانیوں اور سہولتوں سے ضرور فائدہ اٹھایا جائے لیکن کتابوں کو بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. یہ ہماری تہذیبی اور علمی ورثے کی امین ہے. اگر ہم اپنی نسل کو باشعور, مہذب اور فکری لحاظ سے مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں تو انہیں کتابوں سے جوڑنا بہت ضروری ہے. اور اب ہم اپنے دونوں مہمان جناب ڈاکٹر حمایت حسین صاحب اور جناب ڈاکٹر اکبر علی صاحب کے بے انتہا ممنون و مشکور ہیں کہ آپ حضرات نے ہمارے سامعین کے لیے بہت ہی عمدہ معلومات فراہم کی. اس کے علاوہ سامعین, آج کا ہمارا اردو پروگرام آپ حضرات کو کیسا لگا؟ اپنی رائے سے ہمیں ضرور واقف کرائیں. آپ ہمیں اپنے خطوط کے ذریعے بھی مطلع کر سکتے ہیں. ہمارا پتہ ہے اردو کاریکرم دوارا کیندر نردیشک 18 ودھان سبھا مارگ, آکاشوانی, لکھنؤ. پن کوڈ نمبر ہے 226001. اسی طرح آپ ہمیں میل کے ذریعے بھی اپنی رائے دے سکتے ہیں. ہمارا ای میل ہے pkldlko@gmail.com. اسی کے ساتھ آج کا اردو پروگرام یہیں پر ختم ہوتا ہے. اپنے میزبان دوست سید محمد عمیر کو دیجیے اجازت. آداب. آکاشوانی کے لکھنؤ مرکز سے اردو پروگرام نشر کیا جا رہا تھا.